اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خوب هستید همه شما دوستان؟ ما خوب هستیم. شما بفرمایید. عصر همه شما بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی پربرکتی داشته باشید. خیلی خوب. انشاءاللہ ما دیگه کتاب دوم تمام کردیم. انشاءاللہ امتحان پایانی روز یک شنبه ساعت 2 بعد از ظهر. امتحان پایانی روز یک شنبه از ساعت 2 بعد از ظهر تا 5 بعد از ظهر، یعنی سنڈے کے دن میں 2 بجے سے از ساعت 2 تا 5 بجے، از ساعت 2 تا 5 برگزار می شود. می کمی فرماید چطور میگویند؟ ہمیں ببین الان کم کام عادت کنی، الان کم کام عادت کنی، یعنی اب تھوڑا تھوڑا آپ اپنے آپ کو ڈھالیے اس چیز میں کہ آپ اپنے آپ کو اس چیز میں ڈھالیے کہ اب ہر چیز فارسی میں بات کریں، ہر چیز فارسی میں. انشاءاللہ امتحان کتاب دوم امتحان پایانی روز یکشنبه، امتحان پایانی روز یکشنبه از ساعت 2 بعد از ظهر تا 5 از ساعت 2 بعد از ظهر تا ساعت 5 برگزار می شود. برگزار ہوگا یعنی انجام پائے گا. امتحان پایانی کتاب دوم روز یکشنبه از ساعت 2 بعد از ظهر تا 5 برگزار می شود. آماده باشید و کم کم شما کم کم عادت کنید. آج خودتان را عادت بدهید، یعنی خودتان را عادت بدهید، یعنی عادت اپنے آپ سے بولنے کی عادت ہے. جی اپنے آپ کو عادت دیجئے کہ ہمیں باید فارسی صحبت کنی ہوئی، فارسی صحبت کنی. هر چه میخواهی خودتان فارسی صحبت کنید. فارسی. آقا سلام وعلیکم. خوبی؟ من خوبم. امتحان پایانی روز چند شنبه است. امروز امتحان پایانی روز یک شنبه از ساعت 2 بعد از ظهر تا 5 برگزار می شود. ببخشید آقا امتحان از درس چندم تا درس چندم برگزار می شود؟ امتحان پایانی از درس 11 تا درس 20. یہ ببین مثلا آقا در امتحان پایانی سوال ها از کجا میاد؟ از درس چندم می آید؟ از درس 11 تا درس 20 این سوال ها می آید. متوجه هستید من چی میگویم؟ ما امتحان نیمه دادیم، ہم نے ہاف ایگزام دے چکے. امتحان نیمه از یک درس یکم تا درس دهم ما امتحان دادیم و خدا را شکر ما ایگزام کیا کہیں گے؟ نیمه امتحان نیمه امتحان نیم کسے کہتے ہیں؟ ہاف کو. نیمه ہاف ایگزام. امتحان پایانی خود بلے امتحان پایانی یعنی فائنل. پایانی یعنی امتحان پایانی یعنی فائنل. پایان رسیدہ یعنی تمام ہونا. پایان یعنی تمہائی فائل ہو یعنی فائنل. امتحان نیمه یعنی ہاف ایگزام. متوجه شدید همه شما؟ بله. زمین شما متوجه شدید چی گفتم؟ بله. از رابط المشکل انترنتی نداری شما؟ متوجه شدید؟ بله آقا. بله.
ظاہر فاطمه خواهر تحصیل فاطمه شما متوجه شدی امتحان بله. نیمه از درس اول تا درس دهم امتحان پایانی از درس 11 تا درس 20 سوال از اینجا می آید سوال یہاں سے آئیں گے متوجہ شدید یا نا متوجہ شد. متوجہ شدید بلے من متوجہ شدہ شما بھی فرمائید مراسم عزاداری در جوگی پورا خوش گذشت بلے خیلی خوبی ہے انشاءاللہ ہوا چطور است الان ہوا چطور است اللہ ہوا خیلی گرم است خیلی خوب نگاه بفرمایید خیلی خوب کنیز فاطمه شما متوجه شدی چی گفتم علی آقا انشاءاللہ امتحان پایانی روز بله یک شنبه از ساعت 2 بعد از ظهر برگزار می شود شما آماده باشید بله خیلی هم راحته کتاب که ما خواندیم درس خیلی راحته نه بگید نه یعنی فکر نکنید امتحان خیلی راحته نه امتحان خیلی راحته مگر آن کسانی کے درس خوانده باشد امتحان آسان ہے لیکن ان کے لیے جو اچھی محنت کی پڑھی حالانکہ اب ایسی کوئی چیز اس سے زیادہ ہارڈ کون کیا دے سکتا ہے جس طریقے سے میں نے پڑھایا ہے اس سے ہارڈ تو کچھ نہیں ہو سکتا اس میں بھلے ہستید ہمیں شما متوجہ بلے فرمائیں ما چون درس بیستم تمام کردیم ان کتاب کار بعد از درس بیستم اینجا یک نمونه سوال داده نمونه یعنی ایگزامپل پیٹرن پیپر نمونے کے اس طریقے سے آپ آمادہ کریں تو یعنی کچھ رہنمائی ہو جاتی ہے اس سے نگاہ پہ فرمائیں نمونے امتحان تشریحی چی گفتم ایک ہوتا ہے امتحان بھلے امتحان کتب ایک ہوتا ہے امتحان مثلا ٹک مارک والا ایک ہوتا ہے امتحان تشریحی یعنی لکھنے کا باقاعدہ تشریح یعنی باقاعدہ بھلے کتاب دوم پایانی کتاب دوم پایانی نیمے نہیں ہے یہاں پایانی نیمے کا تو 10ویں درس کے بعد پیٹرن دے رکھا ہے یہ پایانی نگاہ کنید شمارہ ایک چی خواستان نمبر 1 میں کیا چاہا ہے خواستان یعنی انہوں نے کیا چاہا ہے جہاں خالی را باواجہائی مناسب زیر کامل کنید نیچے کی خالی کمپلیٹ ہو گیا تھا میں دوبارہ ایک دفعہ حل میں کنام ایک ہی جگہ تاکہ ایک ویڈیو میں آ جائے اس لیے اس کو میں پیچھے سے ہی حل کروں تاکہ ایک ویڈیو میں آ جائے آسانی ہے ٹھیک ہے کل آپ لوگ بہت سے تھوڑا عجیب سا لگ رہا تھا نئی چیز تھی آج شاید تھوڑا سا راحت محسوس کرے شاید امروز راحت نگاہ کنید جاہے خالی رب آواجہ مناسب زیر کامل کنید جاہے خالی جگہوں کو رائل کو خالی جگہوں کو با واجہ مناسب زیر با واجہ مناسب کلمات کون سے زیر نیچے کے مناسب کلمات کے ذریعے سے کامل کنید نویشنواد تخفیف میں دہد نامہربان آز نوشتم بے یہ کلمات ہیں بہترین انشائی کے من نوشتم دربار یہ امام حسین بود بہترین انشاء یعنی لکھنا بلے وہی انشاء جی بہترین انشاء جو میں نے لکھی وہ امام حسین علیہ السلام کے بارے میں تھی میں نے بہت سی انشاء لکھی ہیں لیکن بہترین انشاء کون سی تھی ان میں سب سے بہتر دربار امام حسین بلے نوشتم انجا میاد نوشتم من ہنگام خرید از کارتے اعتباری بلے انجا چی می آید از می آید کجاست از انجاست از من ہنگام خرید از کارتے اعتباری استفاده می کنم سه کسی که کودکان را نوازش می کند و می بوسد به او چه می گویند مہربان وہ انسان کے جو بچوں کو دلار کرتا ہے اور ان کو چومتا ہے اسے کیا کہتے ہیں مہربان کسی کے کودکان را نوازش می کند و می بوسد مہربان جو بھی بچوں کو دلار کرتا ہے اور انہیں چومتا ہے بعض لوگ کیا کرتے ہیں کاٹ لیتے ہیں اس کے بچے کے بیچارے کر وہ روتا ہے تو بیچارہ کہہ بھی نہیں سکتا اس نے میرے کاٹ لیا سو بعضی فروشندہ بے مشتریہ بعضی فروشندہ بے مشتریہ
بے مشتری ہے تخفی دہند بله تخفی چرا میدهند چون که بازی چون ہے فروشندها فروشنده ها بله بله فروشندها چون فروشنده ها جمع ہے بعض جو فروشنده ہیں جمع بعض شده تو وہ ایک نہیں ہے کئی ہیں کئی ہیں. میدهند بله شماره 5 در بیشتر پارکها وسایل ورزشی وجود دارد وجود وجود دارد دارد در بیشتر ناشنوا چه کسی است ناشنوا چه کسی است ناشنوا نمی کسی است که نمی شنود نمیشنود شنود ناشنوا وہ ہے جو نہیں سنتا نہیں سنتا بله کور چه کسی است کور نابینا چه کسی است نابینا کسی است که نمی بیند نامی نابینا کسی است که نمی بیند بیند جمله بسازید بله شما دیروز و همه نه دیروز همه شما همیشه میگید آقا این امتحان حتما باید در امتحان باشه یہ سوال حتما امتحان میں ہونا چاہیے یہ آپ لوگ بتاتے ہیں کہتے ہیں کب کہتے ہیں نہ بنا کے جملے نہ بنا کے آپ کہتے ہیں کہ یہ امتحان میں ایسے سوال ضرور ہونے چاہیے ہنگامی کے از این واژه جمله بسازید هنگامی که من خانه بستگان روم برای آنها هدیه بله میروم هنگامی که من خانه بستگانم میروم برای آنها برای هدیه آنها میخرم هدیه میخرم بله یا مثلا ایک ہی جملہ تھوڑی ہے ہنگامی کے من بستنی میخورم برای دوستانم هم میخرم جب میں آئس کریم خریدتا ہوں تو اپنے فرینڈز کے لیے بھی خریدتا ہوں ہنگامی کے من میخوابم چادر میگیرم مثلا چادر لیتا ہوں ہنگامی کے من میخوابم برق را خاموش میکنم برق یا لامپ ہارا خاموش میکنم جب میں سوتا ہوں تو لائٹیں آف کر دیتا ہوں ہنگامی کے من درس میخوانم بله ہنگامی کے من درس میخوانم کارهای دیگر انجام نمیدهم جس وقت میں پڑھتا ہوں تو اس وقت میں کوئی اور کام نہیں کر سارے جملے میں بنا کے پریکٹس کراؤں گا آپ لوگ نہیں بولیں گے کوئی سا بھی کوئی ایک جملہ خوب 4 کیلومتر آقا سلام خوبی وعلیکم السلام خوبم شما بفرمایید من خوبم شما بفرمایید شما اهل کجا هستی من اهل امروه هستم این امروه کجا است امروه نزدیک دهلی است از امروه تا دهلی چند کیلومتر فاصله دارد از امروه تا دهلی 120 کیلومتر فاصله دارد ببین چقدر کتنا لمبا جملہ بنا دیا میں نے اور جملہ بھی بنا دیا بھائی یاد گرفتن ایران ام مجاهده من 10 سال قبل ایران برای یاد گرفتن زبان فارسی اومد گرفتن نہیں ہے یاد گرفتند ہے بله دوستان من برای یاد گرفتن زبان برای درس خواندن به ایران رفتن و در آنجا زبان فارسی هم یاد گرفتن یہ سال قبل آپ لوگوں سے ایک ایک کر کے بنوانا پڑے گا سب ایک ساتھ بول سکتے ہیں الگ الگ جملہ کنیز فاطمه عذرا بطول شما مشکل انترنتی دارید نہیں آقا نه آقا پس چرا نمیگی سکینه زهرا زامین شما بفرمایید حرف بزنید ایران نگاه کنید دوستانم برای درس خواندن به ایران رفتن و همانجا زبان فارسی هم یاد گرفتن یک سال قبل من از ایران برگشتم یا بگید من یک سال قبل بعد از درس خواندن از ایران برگشتم ایک سال پہلے پڑھائی کے بعد ایران سے پلٹ آیا مثلا یا بگید من یک سال قبل یک ساعت ہے نا یک ساعت من یک سال فکر کرتا اشکالی نہ دارد من یک ساعت قبل من آقا من خانوم دخترها پسرها من بعد از خوردن نهار خوابیدم من خواب بودم و یک ساعت قبل بیدار شدم 1 گھنٹے پہلے اٹھا ہوں اور یہ میں صحیح مگر 2 گھنٹے ہو گئے مجھے بیدار ہوئے 2 ساعت قبل اینجا 1 ساعت شناخ و علاقے دوستانم در ہنگامی کے ہوا گرم است دوستانم ہنگامی کے ہوا گرم به شنا کردن خیلی علاقے دارا میرے دوست جب ہوا گرم ہوتی ہے گرمی زیادہ ہوتی ہے تو
تیرنے کو بہت پسند کرتے ہیں. می پزاد مادران مادران فاخرون بھیجا ہے غذائی گناگون گوناگون مانند می گوشت پزاد. بریانی والے کوفتے می پزاد. لذت بخش من پارسال با دوستانم برای تفریح مثلا کشمیر رفتم یا مناطق کوهستانی رفتم آنجا مثلا تماشا کردن باران خیلی لذت بخش بود. میں پچھلے سال دوستوں کے ساتھ پکنک پہ کشمیر گیا, وہاں بارش پڑتے ہوئے دیکھنا خیلی لذت بخش بود. متوجہ شدید ہستید یا نا سکینے؟ بولے ہم ہنسی لذت بخش یعنی کیا کہیں اسے, انٹرسٹیڈ تھا بہت. انجوائیبل تھا, انجوائیبل. نفس کشیدن انسان ها و حیوان ها برای نفس کشیدن از بینی استفاده میکنند. بله. درباره من دیروز درباره امام حسین علیہ السلام یک انشاء نوشتم. بله. یا استادم امروز درباره اخلاق خوب صحبت کرد. ہمارے استاد نے آج اچھے اخلاق کے بارے میں بات کی. یا بله. بہت جملے ہیں, بس آپ لوگوں کو ذہن لگانے کی ضرورت ہے. آپ ایک ایک نہیں 10 20 بھی بنا سکتے ہیں جملے. شبان روزی سوالیہ جملہ بنانا ہے. شبان روزی کنیز فاطمه حال شما خوب نیست؟ بله خوب نیستی شما؟ دارو خوردی شما رفتی پیش دکتر؟ بری دیگه امتحان نزدیکه, باید آماده باشی. اینطور ساکت نباشید, اس طریقے سے خاموش نہ رہیے. ببین نگاہ کن, این ہم یک امتحان شفاہی است, یہ بھی ایک امتحان شفاہی ہے. آپ بولیے, میں نے کہا تھا آپ سے آج سے لے کے جب تک آپ امتحان در حال امتحان ہستید, آپ سب اسٹینڈ امتحان کی حالت میں. آپ کا خاموشی آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے. بھلے آپ حرف آغا آیا این مطلب شبان روزی ہے. بھلے آغا مثلا داروخانه خانم فلان مثلا خانم زہرا شبان روزی است. کیا زہرا خانم کا جو ہے کلینک 24 گھنٹے والا ہے. بھلے میڈیکل. مانند مثال جدول را کامل کنی, جیسے انہوں نے مثال دی ایسے آپ اس کو نقشے کو کامل کیجئے. روز کے دن کی پریکٹس ہے. یک شنبه روز دوم ہفته است. یک شنبه روز دوم ہفتے کا, ویک کا دوسرا دن. روز پنجم ہفتے چہار شنبه. روز پنجم ہفتے چہار شنبه. روز اول ہفتے شنبه. یہاں پر روز کی پریکٹس تھی, یہاں فصل کی. فصل دوم سال تابستان, فصل اول سال بہار, فصل چہارم سال زمستان, فصل چہارم سال زمستان. 22 فصل سوم سال, بہار فصل اول سال. دن کی پریکٹس فصل کی, اب مہینے کے نیچے. ماہ اردی 22 ماہ دوم سال, ماہ اول سال فروردین. ماہ اردی 22 ماہ دوم سال, ماہ ہفتم سال مہر, ماہ ہفتم سال مہر, ماہ دوازدم سال اسفند. ماہ دهم سال است. بے پرسشائے زیر کام پاسخ کامل دہید. تو دیکھیے پہلی کتاب میں آپ لوگ اس صلاحیت میں تھے کہ آپ سے ایسے سوال کیے جائیں, آپ سے جواب مانگے جائیں, سوال دے دیے جائیں, آپ
جواب دیجئے. لیکن آپ اب اس مرحلے میں ہیں کہ آپ سے سوال نہیں کیے جائیں گے, آپ کو جواب دیے جائیں گے, آپ سوال بنائیے. بے پرسی شاید زیر پاسخ کامل دهید. الان در چه فصلی و در چه ماهی هستیم؟ الان ما در فصل ایران میں دیکھیں, در فصل بہار و در خرداد ماه سوم سال, ماه خرداد ماه سوم ماه هستیم, ماه سوم سال هستیم. آنا دیروز درس چندم را خواندن, آنا دیروز درس بیستم را خواندن. ان کی آپ لوگوں سے پوچھوں, ان کی فیوئی وزیبہ مال کیست؟ ان کی وزیبہ مال یہ کتھائی اور خوبصورت فارس میری بہن کا ہے. مثلا دوستان برای چکاری به کتاب خانه می روند؟ دوستان برای کتاب دوستان شما خیلی خوب هستند, آپ کے فرینڈ بہت اچھے ہیں, ولی دوستان من برای گذراندن وقت به کتاب خانه می روند, ٹائم پاس کرنے کے لیے جاتے ہیں. بله خیلی خوب. چرا دیروز بھی کلاس نرفتی؟ چرا دیروز بھی کلاس نرفتی سکینه؟ چون برای اینکه من دیروز مشغول بودم. دیکھیں یہ 6 سوال ہیں, ان 6 سوالوں میں الگ الگ درس والی کی پریکٹس ہے, یہ فصل والی کی پریکٹس ہے, یہ چندی والی کی پریکٹس ہے, عدد ترتیبی والی, عدد وصفی والی, یہ صفت والی, صفت مال والی, مال کی پریکٹس ہے. یہ برائے چے کی پریکٹس ہے اس والے درس کی. یہ چون کے چرا کا جواب علت اور وجہ, چون برائے ان کے, یاد ہے آپ کو اس کی پریکٹس کرائی گئی تھی؟ بلے آقا. چھٹے میں بریک فاسٹ کی, کھانے پینے کے وقت کی. صبح نے ایرانیہ معمولاً چیز, ایرانیوں کا ناشتہ بریک فاسٹ اکثر وقت کیا رہتا ہے؟ مربع گرے, مسالو خامے وغیرہ. جدول زیر دیکھیے آپ, ان میں سے دیکھیے ابھی کتنے سوال گزرے, ان میں سے آپ کو کتنے سوال ایسا لگتا ہے کہ آ سکتے ہیں اس طریقے کے. مثلا یہ اس طریقے کا دے سکتا ہے, کوئی خالی جگہ پر کیجئے, مگر یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ورڈ نہ دے کے آپ ایسے ہی دے دیں اور آپ خود سے بھریے. مثلا یا جملے میں سازی اس طریقے کے, بھلے یہ لفظ نہ ہو, لفظ دوسرے ہوں, لیکن جملوں میں استعمال تو حتماً. یا مثلا یہ سوال لکھ کے جواب مانگ سکتے ہیں. پہلا سوال کا جواب لکھوا دیجیے. پہلا سوال کیا ہے؟ الان درجے فصلی. الان درجے فصلی, بھائی دیکھیے اس ٹائم ایرانیوں کا تیسرا مہینہ چل رہا ہے, اور آپ کو یاد ہے پہلا دوسرا تیسرا مہینہ بہار کا مہینہ ہے. بلے آقا. الان در فصل بہار و در ماہ سوم سال هستیم. بلے آقا. مثلا اب سوال دے کے جواب بھی مانگ سکتے ہیں, جواب دے کے سوال بھی مانگ سکتے ہیں, اس طریقے کے سوال آ سکتے ہیں. بس یہ ہو سکتا ہے کہ سوال اس طریقے کے نہیں, کچھ اور طریقے کے آ جائیں. آپ سے مثلا تاریخوں کی سوال کر لیں, برتھ ڈے کا, ایڈریس کا. جدول سیرنا کامل کنید, یہ بالکل نہیں دوں گا میں, یاد رکھنا. من ریختام تو ریختی او ریخت, ما ریختی شما ریختی دانا ریختان. ورنہ اگر میں نے اس طریقے کے سوال دے دیے گا تو آپ کی آنکھوں میں نگاہوں کے سامنے 10 نمبر گھوم رہے ہوں گے. فری کے مل رہے, فری کے. برگشتان تو برگشتی او برگشت, ما برگشتیم شما برگشتید آنا برگشتان. اور اگر میں اس طریقے کا کچھ سوال دے دوں اور پھر بھی نہ لکھ پایا تو لعنت ہے. جایگزین تبدیل خود نہ دیگه من لعنت نمی کنم, شما بله دیگه همه شما عزیز هستید. جایگزین و تبدیل کنید, جایگزین و تبدیل کنید. اس طریقے کا سوال بله دیگه آپ خود سمجھدار ہیں, مثلا اس طریقے کے سوال آ سکتے ہیں تاکہ پتہ لگایا جا سکے, کیونکہ ہر درس میں اس طریقے کا تمرین اور پریکٹس ہوتی ہے. ایک ایک نہیں, کئی ایک درس میں اس طریقے کی ہو سکتا ہے. مثلا بھلے در حال بازی کردن بودم کہ ہوا بارانی شد, یہ کون سی پریکٹس ہے؟ کیا یہ کسی کام میں مشغول تھا, اچانک یہ ہو گیا. در حال بازی کردن بودم کہ ہوا بارانی شد, میں کھیل میں مشغول تھا کہ بارش آ گئی.
شما بفرمایید جایگزین و تبدیل کنید. دیدن فیلم تلویزیون خراب. من در حال دیدن فیلم بودم. در حال دیدن فیلم بودم کہ تلویزیون خراب شد. اس سے زیادہ تو اس تمرین میں آپ کل ہی بول رہے تھے یار. اس والی تمرین میں اس سے زیادہ تو کل ہی بول رہے تھے آپ لوگ. مان در حال دویدن بودم کہ ہوا ابری شد. ابری شد. خانے تا مدرسہ ما حدود 6 کلومیٹر است. میرے گھر سے مدرسہ ہمارا تقریباً 3 بیمارستان فروشگاہ بیمارستان کا فروشگاہ ماں بیمارستان دا 8 کلومیٹر. فروشگاہ ما نامی کہیں چلے گا. از بیمارستان تا فروشگاہ حدود 4 کلومیٹر است. از حرم تا ورزشگاہ حدود 2 کلومیٹر. صحیح جملہ ہے زیرہ بنویسید. یہ سوال اس طریقے کا مثلا آ بھی سکتا ہے کہ جملے غلط دے دی جائیں اور آپ سے کہا جائے کہ کہاں پہ غلطی ہے, لائن کھینچیے غلطی پہ اور اس غلطی کو کریکٹ کیجئے. مثلا پہلے نمبر میں کیا غلطی ہے؟ پدرم مختلف ماشینہ می فروشات. بھلے پدرم ماشین مختلف ماشین ہائی مختلف, کیونکہ مختلف صفت ہے اور فارسی میں پہلے بتایا تھا کہ صفت بعد میں موصوف پہلے آتی ہے. پدرم ماشین ہائی, اور اگر موصوف صفت ہے تو اس میں علامت بھی ہوگی کہیں کہیں پہ یا. پدرم ماشین ہائی مختلف. تو آپ کو کرنا کیا ہے وہاں پہ اگر ایسا کوئی سوال آتا ہے تو مثال کے طور پر انسان ونتان میں کہ غلطی بتائیے, تو غلطی آپ یہاں پہ ایسے لائن کھینچ دیجیے گا کہ یہاں غلطی ہے اور یہاں پہ لکھ دیجیے گا صحیح کر کے پدرم ماشین ہائی مختلف می فروش. در زمستان بیشتر وقت برف و باران می بارد. اشتباہ کجا سکینہ شما بھی فرمائید تاکہ پتہ در زمستان بیشتر وقت ہاں زمستان بیشتر وقت باران. یاد ہے آپ کو بازیاز یہ کیا اور بیشتر ان چیزوں کے بعد اکثر کیا ہمیشہ ورڈ کلمہ جمع آتا ہے. در زمستان بیشتر وقت برف و باران می بارد. سردیوں میں اکثر برف اور بارش برستی ہے. سے بے فرمائید ما پدرم کو مادر مان احترام می گزاری. اشتباہ کجاست؟ پدر و مادر مان احترامی گزاری. آسان ما از نہیں ہے بے ماں بے پدر و مادر مان احترامی گزاری. ہاں یہ دیکھیے 20ویں درس میں اس چیز کی بہت پریکٹس کی گئی حرف ربط کی, تو امتحان میں یہ ضرور مثلا اس طریقے کا کوئی بھی ہوگا تو ضرور دے گا. مثلا عبارت دے گا. اب یہ مت سوچنا کہ 20ویں درس میں جو عبارت دی ہے وہی عبارت اتار دے گا. وہ اپنے پاس سے کوئی عبارت لکھ سکتا ہے, بیچ میں حرف اضافے کی جگہ چھوڑ سکتا ہے. آنہا بس یاد رکھنا پذیرائی کے ساتھ آزادہ ہے. بات تو ٹھیک ہے. آنہا بامیوے, یہاں پہ با آئے گا لیکن برائے کی جگہ یہاں آئے گا. آنہا بامیوے, وہ لوگ فروٹس کے ذریعے از مہمان شان پذیرائی می کنند. دوستم احمد دیروز به مسافرت می رود. اشتباه کجاست؟ مسافرت چون دیروز گذشته است. دیروز گذشته است. اینجا میاد دوستم احمد دیروز به مسافرت می رود. آپ اگر زیادہ آپ کا دماغ کام کر رہا ہے تو آپ سے اگر کہا جائے کہ غلطی کہاں ہے تو آپ یہاں بھی کھینچ سکتے ہیں لائن, اور کچھ لوگ زیادہ جن کا دماغ کام کرے تو دیروز کے نیچے کھینچ سکتے ہیں. پہلے آپ کہہ دیجئے کہ دیروز کی جگہ فردہ آئے گا. دوستم احمد فردہ به مسافرت می رود. ٹھیک ہے نا؟ جی. شیش خواہش می کنم پنجره ها را ببند. خواہش می کنم احترامیہ جملہ اس کے بعد امر آتا ہے, اور امر میں یعنی آتی ببند اور ببندید آتا ہے. مفرد ببند اور جمع ببندید. بلے خوب, یہ سوال آپ کے سطح کا ہے. مثلا برائے پاس و خائزیر پرسی شائی مناسب بے نویسی. نیچے کچھ جواب ہیں, ان کے لیے آپ کو سوال لکھنے ہیں. سوال کا جواب آپ لوگوں کے لیے تو شاید زیادہ آسان ہو جائے گا, حالانکہ ہونا بھی چاہیے. جواب کے لیے سوال بھی آپ کے لیے آسان ہونا چاہیے. جس طریقے سے آپ نے فارسی پڑھی ہے, محنت کی ہے, بس جواب کے معنی اگر آپ سمجھ گئے جواب کیا ہے تو سوال بنانا بہت آسان ہے. اردو میں دیکھ لو کیا ہے جواب. پیدارم فردہ شاب با ہوا پیماز بیروت پر میگردد. میرے پاپا کل رات کو ہوا پلین سے بیروت سے پلٹیں گے. جب آپ کو پتا ہے یہ معنی ہے تو سوال کیا بنائیں گے, آپ کے پاپا کب پلٹیں گے بیروت سے؟
بله پدرت پدرت بیروت برمی چند شنبه از بیروت برمیگردد پدرم فردا شب به هواپیما از بیروت برمیگردد صندوقدار بچه چیزی حساب میکند تو میں نے سوال پہلے کہہ دیا بتائیے صندوقدار مارایان حساب میکند صندوقدار بچه چیزی حساب میکند صندوقدار مارایان حساب میکند من در بیستم مهر به دنیا اومدم شما چند نا چندوں میں مہر بھی کہہ سکتے ہیں لیکن شما چندوں میں ماں چندوں میں دنیا اومدی یہ بہتر ہے شما در چندوں میں ماں بے دنیا اومدی من در بیستم مہر بے دنیا اومدن دیکھیے از دنیا رفتن بے دنیا اومدن اس کی بھی میں نے پریکٹس آپ کو کرائی تھی مرنے کے لیے کتنے ورڈ آتے ہیں از دنیا رفتن فوت کردن اور دن پیدائش کے لیے بے دنیا آمدن دید جہان گشودن بھلے اور کیا تھا متولد شدن خوب بے مناسبت روز مادر برای مادرم ہدیه خریدم بے مناسبت روز مادر برائے مادرت مادر برای چه خریدی ہدیه خریدم این مدرسه چند مدرسه چندم طلبه وجود دارد چندم نه چند طلبه دارد این مدرسه چند 300 طلبه یہ جملہ بھی اہم ہے یہ تمرین بھی جملہ ہے زیر را با توجہ بے واجہ داخل پرانٹیز یعنی یہ بریکٹ کے اندر جو کلمات ہیں ان کے ذریعے سے تبدیل کرنا ہے جملے سب صحیح ہیں بس ایک دفعہ یہ ایسا لکھا ہوا اس سے تبدیل کرنا ہے مثلا امسال خانوادیام بے مشہ سفر میکنن پارسال سے تبدیل کرنا ہے امسال کی جگہ ہو جائے گا پارسال پارسال خانوادیام بے مشہ سفر کیونکہ پارسال ہے اسی اعتبار سے فعل بدل جائے گا امسال تھا تو سفر میکنن تھا لیکن پارسال ہے تو سفر کردند بلے دو کلاس مار آیا نے وہ صندلی دارات تبدیل کرنا ہے دارائے سے کلاس دارائے رایا نے وہ صندلیہ کے ساتھ آتا ہے کلاس دارائے رایا نے وہ صندلی سے ماں خودکار ماندہ در کیف میں گزاریم ہم اپنی پینسل کو بیگ پہ رکھتے ہیں از کی ماں خودکار ماندہ کیف میں برمی داری برمی داری کیونکہ اسکیف کی بات آ گئی تو برداشتن سے آئے گا اسکیف برمی داری بعد از یک شنبه دو شنبه است قبل از یک شنبه است مرتب کنید یہ بھی اچھے ہے تمرین آپ کی آنکھوں میں ایک دم سے 10 نمبر دکھائی دینے لگیں گے مرتب کنید یک زیبا و مردم میخران گل ها خوشبو بفرمایید مرتب کنید مردم گلهای خوشبو زیبا و خوشبو میخرند علاقه بغل میکنند فرزندش با مادر را مادر فرزندش را با علاقه بغل فرزندش را با علاقه بغل میکنند ماں اپنے بچے کو بڑے شوق سے یعنی شوق کے ساتھ گود میں لیتی ہے متن زیرہ بے خانی نیچے کا متن پڑھنا ہے اور جب پڑھ لیں گے آپ تو پھر اس کو دیکھ کر آپ کو یہ نیچے کا جدول کامل کرنا ہے من در تاریخ دہم فروردین سال 1391 بے ایران میں 10 فروردین 1390 نوادو یہ 1391 مان در تاریخ ایسے در تاریخ نوم فروردین ایسے مان در تاریخ یکم فروردین در تاریخ دہم ایسے دہم فروردین سال 1390 یک بے ایران اومدم میں 10/1/1391 کو ایران میں آیا وہ در تاریخ 17 اردی بھائی 17 اردی بھائی بھلے 391
صدائے من میرسے بلے آقا ہاں 391 بے مدرسہ المہدی رفتم مدرسہ المہدی گیا و شروع بے درس خواندن کردم اور درس پڑھنا شروع کیا من ہر شب ساعت 8:45 میں روزانہ ہر رات کو 8:45 پر حدود 2 ساعت مطالعہ میکنم تقریباً 2 گھنٹے اسٹڈی کرتا ہوں و ساعت 11:35 اور 11:35 پر می خوابم سوتا ہوں و صبح زود از خواب بیدار میشوم اور ارلی مارننگ اٹھ جاتا ہوں. جلدی سے پڑھ لیا آپ لوگوں نے صحیح سے؟ بلے سب سے پہلے تو جو 2 تاریخ یہاں ذکر کی ہیں اس میں ان کو عدد میں لکھنا ہے. میں نے پہلے لکھ دیا 10/1/1391 17/2/1391. یہ آپ یہ بتائیے 10/1 سے لے کے 17/2 تک کتنے دن بیٹھ رہے ہیں جی جی بولے 10/1 سے 17/2 تک کتنے دن کا گیپ ہے 20-30 کتنے دن کا 37 دن کا گیپ ہے نا. اب آپ یہ نہیں پوچھیں گے کہ ایران میں تو اتنے دن پہلے گیا اور مدرسہ المہدی میں پڑھائی اتنے دن لیٹ کیوں؟ کیونکہ جب آپ لوگ وہاں جاتے ہیں انہوں نے تھوڑا زیادہ کر دیا 15 سے 20 دن زیادہ سے زیادہ. آپ جب جاتے ہیں تو آپ کو مہمان خانہ ہوتا ہے جامعۃ المصطفیٰ کا وہاں رکھا جاتا ہے. وہاں رکھ کر آپ کی ڈاکٹری وغیرہ رپورٹس وغیرہ یہ سب انتظام وہ کیا جاتا ہے. اس کے بعد آپ کی یعنی فائل وغیرہ سب تیار کی جاتی ہے اقامہ لگوایا جاتا ہے. جب سب کام فائنل ہو جاتا ہے سب ریڈی ہو جاتا ہے تب آپ کو کسی مدرسے بھیجا جاتا ہے. اتنے آپ وہاں مہمان رہتے ہیں ان کے اور ڈاکٹری وغیرہ یہ سب کام آپ کے 10-15 دن وہاں لگتے ہیں. سمجھے کیوں گئے ہوا ان تاریخ میں پہنچا تو 10/1 کو تھا مدرسے میں کب پہنچا 17/2 کو. حالانکہ 15 دن زیادہ 15 دن لگتے ہیں مجھے 14 دن لگے تھے. تو تاریخ عرب عدد بے نویسی تاریخوں کو عدد میں لکھنا ہے. عدد میں کیسے لکھنا ہے 10/1 کیا کہا انہوں نے دہم فروردین لکھیے دہم فروردین 1392 یہ اور دوسری تاریخ کیا ہے 17 ایک دہم فروردین اردی بھائی 1392 یہ لکھ دیا جواب دے دیا تاریخ عرب عدد بے نویسید. اب برائے مصدر حرف اضافے بے نویسید ان مصدروں کے لیے حرف اضافہ لکھیے. بیدار شدن از خواب بیدار شدن آمدن بے ایران آمدن. عدد اصلی لکھنا ہے عدد حق و عدد اصلی عدد اصلی کجاست عدد اصلی ہاں عدد اصلی ہے تہم کی جگہ لکھنا ہے در تاریخ شکل درست سات را بکشی. ٹائم جو انہوں نے اوپر بیان کیا ہے اس کی صحیح لائن گھڑی ٹائم بتائیے کیا ٹائم تھا. من ہشت سات ہفتوں ہشتوں 6.5 دقیقے. اب دیکھیے ہشت کہاں ہے ہشت 6.5 درست نوشتم نہ پوچھو کیوں 9:15 لگ رہا ہے 9:15 کیونکہ پونے 9 تو ہے تو اگر ہشت ہے تو 8 پہ نہیں ہونی چاہیے سوئی یہاں ہونی چاہیے تقریباً 9 کے پاس 9 کے بیچ میں چھوٹی ہونی چاہیے ایک چھوٹی ہونی چاہیے. یہ روک دینو بھلے ہشت تو 6.5 دقیقے صحیح ہو گیا. وہ 2 ساعت مطالعے کو وہ ساعت 11:35 دقیقے کجاس یازدہ انجاز یازدہ 35 دقیقے درست کرنا. بلے سمجھ میں آ گئی یہ تمرین سب لوگوں کے یا نہیں؟ بلے اس متن کو پڑھ کے یہ کام ان چیزوں کے جواب دینے ہیں. جو تاریخ ہیں ان کو عدد میں لکھنا ہے جو مصدر ہے ان کا حرف اضافہ یہ ہے ان کے حرف اضافہ لکھنا ہے عدد اصلی لکھنے ہیں اور ٹائم بنا. خوب دوازدہ تمرین شمارے 12 گزینہ صحیح را انتخاب کنیے. صحیح آپشن چوز کیجئے. کدام گزینہ صحیح است خشک نرم صحیح ہے غلط خشک کی اپوزٹ نرم کیا غلط ہے اس میں خشک کی اپوزٹ کیا ہے
खसीस बेटा खसीस तो कंजूस को कहते हैं, खीस। नहीं खीस और नरम की अपोजिट क्या है? जिब्र। भले नरम की अपोजिट है जेब्र, खुश की जिब्र। अपोजिट है खीस। रोशन तारीख आएगा ना ये। रोशन और तारीख होगा। भले भले भी अलान पहले जो गलत है उनको तो चेक कर लें, ताकि जरूरी थोड़ी कि ये वाला ऑप्शन मैं सही दे दूं, अगर दिया तो मैं ये वाला कर दूं तो पता होना चाहिए कहाँ गलती है। कूता की अपोजिट लागर नहीं है, कूता की अपोजिट क्या है? बुलंद बुलंद। बुलंद। कूता की अपोजिट बुलंद और लागर की अपोजिट क्या है? चाक अभी चाक। नहीं चाक भले भले चाक नंबर काट दूंगा अगर रोशन किसी ने तारीख लागर की अपोजिट में मेरा नाम लिखा तो। रोशन तारीख इन दुरुस्त है। रोशन तारीख। भले फेले अमरे मुफरद रिख्तन का कौन सा है? मीरीजी फेले अमरे है मुफरद? नहीं, क्योंकि अमर में नहीं। नहीं होता। बेरीज पेरिस। रेवती क्योंकि माजी मुतलक माजी का हाजिर का सीगा है, ये गलत है। बेरीज मामूलान सात चंद क्लासतान तातिल मिशवात, अक्सर आपकी क्लास की छुट्टी किस वक्त होती है? सात एकोनी में बाद बादल। सात एकोनीम अस्त गलत है, क्योंकि सात एकोनीम अस्त नहीं पूछा है, एकोनीम सात तो गलत है। डेढ़ घंटा सात एकोनीम अस्त यानी सात एक बज के सात एकोनीम अस्त सात एकोनीम अस्त ये गलत है। ये सात को नीम डेढ़ घंटा नहीं, सात एकोनीम बाद जुमले का डबल ना सही है। कौन सा जुमला डबल ना के जरिए से सही है? हवा ना सरदस्त ना सरमा। ये सही है। क्यों? गलत है। भाई सरदर सरमा गलत है, ये गलत है। दो नाम भले है। है, हाँ दो अपोजिट बातें तू ना आती दीरोज हैं। तू ना दीदी दीरोज ना दीदी इमरूज। ना इमरूज इन दुरुस्त है। ना तू कल दौड़ा ना आज भले। दौड़ा। भले ना माशी ना माँ ना खुशहाली ना गिरिए इन गलत है। गलत ना माँ खुशहाल क्योंकि अपोजिट आता है डबल ना में दो भले। अपोजिट ना आएगी, जिद आएगी। खुशहाल की जिद गिरिया नहीं है, गमगीन है या मसलन नाराहत। गिरिए की है खंदान। माँ ना खंदान हस्तीम ना गिरिए गिरिए भी पूरी मसलन। तू ना दिरूज दवीदी ना इमरूद, ना तू कल दौड़ा ना आज दौड़ा। भले सही से बल। पांच खुदा वाजिब बा मसदर खुर्दन सही है। कौन सा कलमा खुर्दन के साथ सही है? मसदर मुरक्कब जख्मी खुर्दन सही है। भले गना हाँ, जमीन जमीन सही है। जमीन हो गया ना। भले जमीन पर गिरना। जख्मी के साथ मसदर मुरक्कब क्या आएगा आप बताएं? चले ये बात ही सही। जो हमने जो चीज शुदन। इसमें मांगी है उसका जवाब तो जमीन है, लेकिन जख्मी के साथ क्या आएगा? जख्मी शुदन। दावा के जख्मी साथ क्या शुदन आएगा? दावा दावा करदन दावा करदन। आसान दावा करदन। ये कसी के पायश नाकिसस चे मिगुयान, जिसके पाए पैर नाकिस हैं मालूल। और जो नाशनावा है उसे क्या कहते हैं? कसी के निमी बीनत, कसी के निमी शनावत, कसी के निमी शनावत। हाँ जिसका नाबीना कसी के निमी बीनत यानी कि दिखता नहीं है। पांचों चमदान चेदारान दस्त दस्ते दस्ते हम दस्तेदारान हम दस्त हाथ दस्ते। भले पांचों चमदान दस्तेदारान दस्तेदारत। दस्ते क्योंकि हाथ तो मर्द इंसान का होता है। खुदा जुमले बयकियस सही है। कौन सा जुमला यकियस के साथ सही है? ऊदर यकियस मगाज़े कार्मिकुना सही है या गलत? पहले उधर मत देखिए, दो पे मत देखिए, पहले इस पे देखिए। यहाँ सही है तो क्यों, गलत है तो क्यों? ना वो बहुत सी दुकानों से एक में काम करता है। आसान। ऊदर यकियस मगाज़े। हाँ अभी बताया यकियस के बाद जमा आता है, यहाँ जमा पे आता गलती है। है तो ये गलत है, ये गलत है। तू यकियस बिराने सफीद में पूछी गलत है या ये सही? गलत गलत क्यों गलत है? यकियस के बाद जमा आता है। जमा तू गुलहारा मीका। ये सही है। मीकाराम। मैं फूलों में से एक फूल मीकाराम यानी होना। अगर चलिए ऑप्शन
آپشن جو انہوں نے جو مانگا ہے اس کے اعتبار سے یہ ٹھیک ہے. باقی دو کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں ہم؟ کریں گے آپ جملے کو ٹھیک؟ خود یہ حقار میں گر یکی ہے مغازے ہاں دوسرے کو کیسے صحیح کریں گے؟ تو یکی ہے پیراہن یہ سفید پیران ہے تو یہ کیا پیراہن ہائے سفید میں پوچھی، سفید میں پیراہن پوچھی. ہائے سفید مت کر دینا کیونکہ پیراہن صفت کبھی جمع نہیں صفت جمع نہیں ہوتی. بے وسیلہ پوست چھ چیزیں راہ اسمی کنیم، ہم کھال کے ذریعے سے کس چیز کو محسوس کرتے ہیں؟ گرمیوں زہرا آپ اسکن سے جو ہے وہ پوست ذائقہ گرمی چکھتی ہیں. گرمی و زبری گرمی اور زبری، ہم اسکن کے ذریعے سے گرمی اور بلی بلی زبری محسوس کرتے ہیں. طعم و مزے کیسے حس کرتے ہیں؟ زبان. بے بان وسیلہ زبان طعم و مزے. نفس و بو بے وسیلہ بینی. بینی بینی. تو آپ یہاں پہ آپشن یہ ٹھیک ہے، کیا پتا میں یہاں آپشن یہ دے کے سوال بدل دوں. ماں بے وسیلہ بینی چکاچے حسمی کنیم نفس و بو. آپ لکیر کے فقیر مت بن جانا، جیسا یہاں پہ دیا ویسے ہی رٹ لیں. کبھی جو اور آپشن ہے ان پہ بھی دھیان دینا. جی قدام گزینے از اعضائے صورت نیست، کون سا آپشن اعضائے چہرے میں سے نہیں ہے، چہرے کے حصوں میں سے نہیں ہے. کیت ابرو پلک، ابرو بھی چہرے پہ ہے، پلک بھی چہرے پہ ہے. کیت بازو، یہ آپشن ہے. یہ اور ہاں یہ بھی یاد رکھنا، یہاں پہ دھیان دینا آپشن کے سوال کیا ہے، نیست ہے یا است نیست ہے. ہے نا نیست. اکثر آپشن ٹک مارک والے سوالوں میں غلطی لوگ سوال کے آخر کو نہ دیکھنے میں کرتے ہیں کہ آست مانگا یا نیست مانگا. بعض کہتے قدام گزینے درست آست، بعض جگہ پوچھتے قدوم گزینے درست نیست، نیست وہاں گڑبڑ کر دیتے ہیں. تمام شور کتف یعنی بازو. بولے متوجہ شدید بلے بلے. فردا انشاءاللہ درس یازدہم و دوازدہم امتحان میں گیرام، امتحان دونوں شفہی ساتھ میں دونوں ساتھ میں 11واں اور 12واں، کیونکہ آج ہونا تھا 11واں وہ آج نہیں ہو سکا. انشاءاللہ فردا. وصلی اللہ علی محمد محمد الطاہرین. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.